محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان بالحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء والحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز. قال تعالى: وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وقال تعالى: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللہ کو بنا بنا رہا اللہ سے لو دبا رہا یہ زندگی میں مہلت ہے روٹھے ہوئے رب کو بنا رہا سب رشتوں کو چھوڑو اللہ سے رشتہ جوڑو ہر عیب سے اب ہٹ ہٹ کے اللہ کو اپنا بنا لو. اللہ سے غفلت کیسے اللہ سے دوری کیسے اب سب دردوں کو چھوڑو اللہ کو درد بنا لو. جو ناکام ہوتا رہے عمر بھر بھی بہرحال کوشش عاشق نہ چھوڑے یہ رشتہ اللہ سے محبت کا قائم ہی رکھے جو سو بار ٹوٹے تو سو بار جوڑے. سارے دروں کو چھوڑ کے ایک در پہ پڑ کے دیکھ سارے دروں کو چھوڑ کے ایک در پہ پڑ کے دیکھ پانی ضرور نکلے گا ایڑی رگڑ کے دیکھ کوئی ابو لہن بھی نہ مٹائے گا تجھے پاگل میرے رسول کا دامن پکڑ کے دے اس بے حسی کو چھوڑ دے گھر سے نکل کے دے اس بے حسی کو چھوڑ دے گھر سے نکل کے دے ان کے طریق ان کے شریعت کے چل کے دے
اس بے حسی کو چھوڑ دے گھر سے نکل کے دیکھ ان کے طریق ان کی شریعت پہ چل کے دیکھ آ جائے گی مدد کو ابابیل آج بھی آ جائے گی مدد کو ابابیل آج بھی سرکار کے غلام خود کو بدل کے دے محترم سامعین کرام دور دراز علاقوں سے سفر کر کے آئے ہوئے مہمان عزام پردہ رشید میری مائیں ہو گئے ہیں السلام علیکم عام طور پہ جلسے اور جلوسوں میں ایک نعرہ سنتے ہیں تو آج صبح میں میرے دل میں آیا میں نے کہا ابو بھی ایک نعرہ لگایا جسے حق اور حقیقت یہی ہے کہ غلامی رسولوں میں بہت ہوئی خود ہوئی عام طور پہ سنتے رہتے ہیں غلامی رسول میں بہت ہوئی خود ہوئی تو رسول کی غلامی میں مر جانا بہت آسان تھا لیکن مشکل کام میں آپ کو بتاتا ہوں کسی کا نام چیئے تو میں کہتا ہوں غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے تو میں نے کہا کہ غلامی رسول میں داڑھی بھی قبول ہے اور یہ بہت مشکل کام ہے بغیر داڑھی کی غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے مر جاؤں اس حالت میں کہ نبی جب بگڑے ہوئے چہرے کو دیکھ کر کہیں کہ میرا دل ہے تو وہ شہادت بھی قبول نہیں ہے بے شک شہادت کے قبول ہونے کے لیے نبی کا طریقہ اور نبی کی اطاعت اور نبی کی سچی غلامی بھی ضروری ہے دفن سے جو میرا قول کر دیکھیں تو یہ کہنے لگے میرے چچا والے کی صورت ایسی اب سب سے ایمان ہے تمام مسلفوں اور جماعتوں کا بھی زبان پر اتفاق ہے کہ سب سے پہلے میرے محبوب کا قبر میں دیدار ہوگا جب وہ آئیں گے چاہے وہ شہادت کا لباس ہو یا مرنے کے بعد کفن کا کپڑا ہو وہ آئیں گے اور میرا نقاب ہٹائیں گے یہ کفن ہٹائیں گے اور اس وقت میرے اس چہرے کو دیکھیں تو کہیں گے یہ میرا ہے اس سے پہلے نبی کہے میرا ہے اور فرشتے آئے سوال کرنے کے لیے تو میرے محبوب کہے سونے دو اس کو نیند لگی ہے ابھی جاؤ میرے رب سے کہہ دو یہ میرا ہے جب خدا کے جناب ان کے نکیر پہنچیں گے کہیں گے کہ میرے محبوب وہاں کھڑے ہیں کہہ رہے ہیں یہ میرا ہے تو میرا رب کہے گا یہ نہ دیکھو کیا لایا ہے میرے محبوب کی شہادت کافی ہے یہ میرا ہے تو کب کہیں گے میرا ہے جب تمہارا چہرہ سنتے تھے رسول کی اتباع لاؤ تو میں تو اس بات سے 101% متفق ہوں ایمان کا تقاضا یہی ہے کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے لیکن ہم تو ایمان کا سودا ہونے نہیں دیں گے نام لگتے ہیں تو لگ جائے ہمارے سر کے کس نے کنفٹی میں اپنے بندوں پر اٹھائے کس نے تمہاری گردن پہ تلوار رکھی ہے کون سا اس ملک میں قانون ہے جو اسے کہا گیا ہے کہ داڑھی نکالو اس سے پہلے کہ ایسا قانون پاس ہو جائے گا اور پھر اگر ایسا ہو ناممکن نہیں ممکن ہے اس سے پہلے کہ وہ دکھائے ابھی سے سب ملا کر ہاتھ اٹھا کر کہیے غلامی رسول میں داڑھی بھی قبول ہے چھوٹی چھوٹی داڑھی آپ آئیں فل فل اتباع آپ بے شمار حدیث سے ملیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر جو داڑھی تھی ایسی نہیں کہ سینہ مبارک چھپ جائے آئے والضحا واللیل اذا سجا اے میرے حبیب تیرے حسین چہرے آئے وہ پیارے زلفوں کی اور حسن اور جمال ہر نبی کی سنت ہے ہر نبی کی چار سنتیں ہیں سب سے پہلی سنت یہ ہے کہ ان کے چہرے پر داڑھی تھی اور دوسری سنت یہ ہے کہ وہ مسواک کیا کرتے تھے اور تیسری سنت یہ ہے کہ وہ خوشبو کو پسند کیا کرتے تھے چوتھی سنت یہ ہے کہ وہ نکاح کیا کرتے تھے اب کوئی نہیں کہہ رہا ہے کہ یہاں میں بہت منتفی ہوں نکاح نہیں کرنا چاہتا ہوں تم نے نکاح کے لیے تقویٰ اسی کا نام ہے کہ نکاح کے بغیر آدمی متقی نہیں بن سکتا ہے متقی بننا چاہتے ہو تو نکاح لازم ہے اور جو آدمی اس لازم عمل پر عمل کرتا ہے تو ضرور بضرور اس کے اندر تقویٰ پیدا ہو جاتا ہے بہرحال ابتدا کچھ ٹاپک میں نے شروع کی دل میں بار بار یہ نعرہ آ رہا تھا یہ غلامی رسول میں داڑھی میں قبول ہے تو جتنے بھی حضرات یہاں بیٹھے ہیں اس سے پہلے کہ نعرہ سب نے لگایا
تھا کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے. ایک چیز ذہن میں رکھ لو، مر جانا نبی کی محبت میں بہت آسان عمل ہے. سب سے مشکل عمل نبی کے طریقے پر اور نبی کی اتباع اور نبی کی سنتوں پر عمل کرنا یہ بہت کٹھن مرحلہ ہے. اور جو اس مرحلے سے گزر جاتا ہے، جو اپنے نفس سے مجاہدہ کرتا ہے، کفار سے مقابلہ کرنے سے بڑا جہاد اپنے نفس سے مقابلہ کرنا ہے. کفار کے سامنے اس امید پہ کھڑا ہے، مر جاؤں تو شہید ہو جاؤں گا، بغیر حساب کتاب کے جنت کو میں حقدار بن جاؤں گا. نہیں نہیں، کفار سے مقابلہ کرنے سے پہلے اپنے نفس سے جہاد کر لے. جب اپنے نفس سے جہاد کر لیتا ہے، وہ سب سے بڑا مجاہدہ ہے جو اتباع رسول اور اتباع سنت کے ساتھ مر جاتا ہے. تو پھر سمجھ لو کہ وہ بھی شہادت کا درجہ پاتا ہے. کٹھن راستہ ہے، کٹھن مرحلہ ہے. نہ ادھر جائیں گے نہ ادھر جائیں گے، ہم مدینہ جدھر ہے ادھر جائیں گے. نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے، نگاہ فکر سے تازہ شعور ملتا ہے، نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. نصیب کیسا بھی ہو واسطہ محمد کا دے کر، خدا سے جو بھی مانگے وہ ضرور ملتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہم سب کو سب سے پہلے میرے محبوب کی اتباع کرنے اور میرے نبی کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس واضح اور اس عہد کے ساتھ ہم یہ اعلان کرتے ہیں، ادھر جائیں گے نہ ادھر جائیں گے، نہ ادھر جائیں گے نہ ادھر جائیں گے، ہم مدینہ جدھر ہے ادھر جائیں گے. جو رسول خدا ہے شفیع الورا، جو رسول خدا ہے شفیع الورا، چھپ کر ہم قدر ہم کدھر جائیں گے. ہمارا نبی سب کی آنکھوں کا تارا، ہمارا نبی وہ یتیموں ضعیفوں کا فریاد رس، بے بسوں کا سہارا. ہمارا نبی نقش پا سے درشا ہوا راستہ، نور حق کا مینارا. ہمارا نبی ان کے در پہ سلامی نے مانو جھکے عظمتوں کا شرارا. ہمارا نبی ان کے دم سے فنون پر دو آلہ ہوئے چل کرے آشکارا. ہمارا نبی ایک معبود کے در پہ آ جائیے، ایک معبود کے در پہ آ جائیے، صدق دل سے پکارا. ہمارا نبی ایسا ماتا ہے شفقت یقیناً بنی رحمتوں کا ہتارا. ہمارا نبی نہ ادھر جائیں گے نہ ادھر جائیں گے، مدینہ جدھر ہے ادھر جائیں گے. آسیوں اپنے دل میں آسانہ ہو اور ٹھہرو ذرا دیر تشنہ لبو، ساقی غوث کوثر کو آنے دو دو، ساقی غوث کوثر کو آنے دو دو، جام جتنے خالی ابھر جائیں گے. چلتا نہیں دل میں جب تک نہ پیدا ہو ایمان یقین، دعوے عشق سے کام چلتا نہیں دل میں جب تک نہ ہو ایمان یقین. لا الہ الا اللہ یہ ایمان ہے، جب دل میں اتر جاتا ہے تو محمد رسول اللہ کے چہرے پر غلامی کی تصویر لیے اپنے غلامی کا سرور دیتا ہے. لا الہ الا اللہ جب دل میں اتر جاتا ہے تو چہرے پر غلامی رسول ظاہر ہو جاتا ہے. جب تک یہ ایمان اور یقین ہمارا مضبوط نہ ہو اس پہ رسول کا دعویٰ یہ جھوٹا ہے. میرے میرے کہنے رہا ہے کلام خدا بھی یہی، دل میں جب تک نہ پیدا ہو ایمان، دعوے عشق سے کام چلتا نہیں دل میں جب تک نہ ہو پیدا ہو ایمان. کہہ رہا ہے کلام خدا بھی یہی، سب دل اس بات جھوٹے بکھر جائیں.
المدح جسد فيه خير البشر فكر كيا ہے زمانہ مخالف اگر دل میں ہے جذب حب خیر البشر فکر کیا ہے زمانہ مخالف اگر عدم مشعل دین محمد دیئے روشنی سارے عالم کر جائے شرک و بدعت کے طوفان چلتے رہے نت نئے رنگ اپنے بدلتے رہے مسکراتے ہوئے عاشقان نبی مسکراتے ہوئے عاشقان نبی کٹھن راستوں سے سے کیا محبت ہو گئی ساری دنیا سے عداوت ہو گئی کوئی کہتا ہے کہ یار داڑھی رکھو گے تمہاری نوکری نہیں ملے گی اوکے بھائی کوئی بات نہیں نوکری دینے والی ذات تو اللہ تعالیٰ کی ہے مما من دابت فی الارض میرے رب نے کہا بھائی رسول اللہ کے رسول اللہ نصیب سے کس کو رزق ایسی جگہ سے عطا کروں گا جہاں پر گمان نہیں جاتا ایک شرط لگائی ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا جو اللہ سے ڈر کر زندگی گزارتا ہے ڈرتا کون ہے جب ایمان والا ہے جب ایمان والا ہے تو اللہ سے ڈرتا ہے میرا رب کہتا ہے جو مجھ سے ڈر کر زندگی گزارتا ہے مسائل مشکلات پریشانیاں ہر موڑ پر خدا اس کی رہبری اور رہنمائی کر کر اسے ایک منزل پر پہنچاتا ہے تو وہ جو منزل جس کے مقدر لکھ دیتا ہے جب اس منزل پر پہنچتا ہے تو متفکر ہوتا ہے کہ آگے کیا بنے گا تو میرا رب کہتا ہے فکر نہ کر جہاں پر تمہارا گمان نہیں جا سکتا ہے جب اللہ سے رشتہ اور اللہ سے تعلق اور ایمان و یقین جب مضبوط ہو جاتا ہے تو اسباب نہیں مسبب الاسباب سے ہمارا رشتہ مضبوط ہو جاتا ہے جب رشتہ اللہ سے مضبوط ہو جاتا ہے تو ہر رشتہ آپ کے قریب ہو جاتا ہے لیکن شرط یہ ہے کہ سارے رشتے آپ کے قریب اس وقت ہوں گے جب اللہ سے آپ کا رشتہ مضبوط ہو جائے گا جو اللہ سے اپنے تعلق کو مضبوط کرتا ہے تو رب ساری کائنات ساری دنیا کو اس کے قریب کر دیتا ہے جب محبت خداوند کی دل میں آ جاتی ہے تو خدا آسمان پر بیٹھے جبرائیل کو بلاتا ہے اور بلا کر کہتا ہے کہ فرشتے کہ جبرائیل میں فلاں شخص محبت کرتا ہوں تم بھی اس سے محبت کرنا جبرائیل امین اس محبت کو ساتھ تو آسمان کے فرشتوں میں اعلان کرتے ہیں کہ فرشتوں اللہ تعالیٰ فلاں بندے سے محبت کرتے ہیں تم کو بھی اللہ اس بندے سے محبت کرنے کا خدا کی طرف سے حکم ہے وہ فرشتے آسمانوں سے زمین پہ اترتے ہیں اور لوگوں کے دلوں میں اس بندے کے اس شخص سے محبت ڈالتے ہیں جب لوگوں کے دلوں میں اس شخص کی محبت جس سے خدا محبت کرتا ہے تو پھر لوگ جو لوگ اس کی محبت میں آ کر اس کے غربت میں بیٹھ کر اپنے دل کو دنیا کو بدلتا ہوا اپنی آخرت اور اپنے نبی کی سچی غلام اس تصویر کو پیش کرتے ہوئے غربت میں بیٹھنے کو اپنا نصیب اور قسمت سمجھ جاتے ہیں اللہ سے کرے دور تو تعلیم کی فتنہ اے بنا کبھی اولاد نہ جاگے کی فتنہ نہ حق کے لیے اٹھے تو شمشیر کی فتنہ شمشیر ہی کیا نہ رہے تکبیر کی فتنہ میرا میں نے پچھلے مجلس میں اعلان کیا تھا مجلس شروع ہوتے ہی بیٹھ لیا جائے گا دو تین اشعار حمد کے اور دو تین اشعار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کے پھر اس کے بعد دانے والے مصطفیٰ آپ کے ہاتھوں میں ہوگا بیٹھ گا جو مدینے سے آپ کے لیے تحفہ ملے گا پھر مصطفیٰ صاحب کے سماعت کی قوالی ماشاء اللہ ضرور کیا جائے گا نہیں تو آج دانے مصطفیٰ کو ہاتھوں میں لے کر سچے دل سے تحفہ ہی کر لینا یہ آج کی اس محفل کا اصل خلاصہ ہوگا اللہ کرے گا جو امین امانت آپ کے میرے پاس ہوگی انشاءاللہ اس امانت میں قیادت کرنے سے اللہ مجھے ضرور بچائے گا بچایا ہے بچا رہا ہے بچاتا رہے گا امید ہے کہ ہر موڑ پر آپ کی رہبری اور رہنمائی کرنے کے لیے خدا بقدر بقدر اہل میری رہبری اور رہنمائی کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی خاص اور خاص توجہات نبوت کے لوحات رحمت للعالمین کے لوحات واقع ہوئے اس لیے دعائیں خیر کہتے ہیں اور اولیاء اور بزرگان کی
استقامت اور ثابت قدمی ادا کرنا